طلاق क्यों पप, प्लीज मुझे तलाक मत दें। वो रुकती सांसों से बोली थी। इसकी शादी को चंद दिन ही हुए थे, इतनी मुश्किल से तो वो इस जहन्नम से निकली थी जहां बचपन से जुल्म सह रही थी, पर अब रोहान शाह के तलाक का कहने पर बेसाख्ता रो दी थी। मैं रिश्तों में जबरदस्ती का कायल नहीं लड़की, तुम इस रिश्ते को कबूल नहीं कर पा रही तो मैं जोर जबरदस्ती नहीं करूंगा, लेकिन इतना बेवकूफ़ भी नहीं हूं कि मेरे निकाह में होते तुम खुद को किसी दूसरे के लिए महफूज रखो और मैं खामोश रहूं। रोहान बोला तो मनाहल की सांस अटकने लगी। वो कैसे बताती इसकी जिंदगी में कोई दूसरा नहीं था, बल्कि कोई और वजह थी कि वो रोहान शाह के पास भटकने से भी डरती। जज जो बोलेंगे करूंगी, पर प्लीज तलाक मत दी। वो रोदी जब रोहान शाह ने अचानक कमरे में मौजूद मध्यम रोशनी ने हर चीज को एक खूबसूरत रंग में रंग रखा था। बिस्तर पर सजा गुलाबों का ढेर और कमरे में फैली महक एक नए रिश्ते की नवेद सना रही थी। रोहान ने अपनी धड़कन को काबू में रखने की कोशिश की और आहिस्ता कदमों से बीट की जानिब बढ़ा जहां मनाहिल सर झुकाए बैठी थी। उसका वजूद लर्ज रहा था। रोहान का दिल सीने से बाहर आने को बेताब था। वो कुछ देर खामोशी से इसे देखता रहा, फिर एक गहरी सांस लेकर इसके करीब बैठ गया। आज तुम बहुत खूबसूरत लग रही हो, रोहान ने नरमी से उसके हाथ थामते हुए कहा, जिसके जवाब में मनाहिल की सांसें और तेज हो गईं। उसने अपना घूंघट हल्का सा सरकाया तो मनाहिल के चेहरे पर पड़ने वाली शर्मो हया ने रूहान को मजीद दीवाना बना दिया। इसने इसके चेहरे को हाथों में लिया और बड़ी अकीदत से इसके माथे पर बोसा दिया। मनाहल की आंखों में नमी तैर गई, मगर वो खामोश रही। रूहान को लगा ये सिर्फ शर्मंदगी है, इसलिए वो कुछ और करीब हुआ। तुम अब मेरी हो मनाहल, मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मेरा ख्वाब सच हो गया है, रूहान ने सरगोशी में कहा और इसकी जानिब बढ़ने लगा। मगर जून ही इसने मनाहिल के कंधे पर हाथ रखा, मनाहिल को जैसे किरंट सा लगा। वो बुरी तरह कांप उठी और एकदम पीछे हट गई। नहीं रोहान, प्लीज आप मुझसे दूर रहें, मनाहल ने रोते हुए कहा। तो रोहान के चेहरे के तासुरात एकदम बदल गए। वो हैरत और गुस्से के मिले जले एहसासात के साथ इसे देखने लगा। ये क्या बदतमीजी है मनाहल, और मैं तुम्हारा शौहर हूं, ये कैसा रवैया है तुम्हारा, रोहान ने गुस्से से कहा। मगर मनाहल की हिचकियां बंद न हुई। वो बिस्तर के दूसरे कोने पर जा बैठी और अपने आप को दोबट्टे में लिपीट लिया। बस आप मुझसे दूर रहें, मनाहल ने रोते हुए कहा। तो रोहान का जबत जवाब देने लगा। इसे लगा कि शायद वो इससे मोहब्बत नहीं करती, या शायद इसे इस शादी से कोई मसला है। तुम मुझसे ऐसा क्यों कर रही हो, क्या तुम किसी और को पसंद करती हो, रोहान ने गुस्से से चीख कर पूछा, जिस पर मनाहल का रोना और बढ़ गया। वो कुछ न बोली, बस खामोशी से रोती रही। रोहान कुछ देर उसे देखता रहा, फिर गुस्से में आकर बेड से उठ खड़ा हुआ और अपनी जगह बदलकर दूसरे कोने पर जा लेटा। ठीक है, अगर तुम नहीं चाहती तो तुम्हारे करीब नहीं आऊंगा, मगर याद रखना ये तुम्हारी जिद है, मेरी नहीं। तुम यहाँ सो जाओ, मैं दूर सो रहा हूँ, रोहान ने सर्द लहजे में कहा और कमरे की लाइट बुझा दी। रात का पहला पहर गुजर रहा था, मगर दोनों की आंखों में नींद का दूर दूर तक नामो निशान नहीं था। रोहान का दिल जल रहा था। वो सोच रहा था कि आखिर ऐसी क्या बात है जो वो इसके करीब नहीं आ रही। क्या वो वाक़ई इससे नफ़रत करती है, या ये सिर्फ़ इस ख़ामोशी से जिन्हें वो समझ नहीं पा रहा। दूसरी तरफ मनाहिल तकिए में मुँह छुपाए रो रही थी। इसका दिल कर रहा था कि वो रूहान को सब सच बता दे, मगर वो अपना घर ख़राब नहीं करना चाहती थी। वो सोच रही थी कि अगर इसने सच बोल दिया तो ये रिश्ता भी ख़त्म हो जाएगा और वो रूहान से हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। मनाहिल ने दिल ही दिल में अल्लाह से दुआ की। इसका दिमाग फट रहा था। वो रूहान की मोहब्बत और इस मुश्किल के दरमियान बुरी तरह फंस चुकी थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो अपनी वफ़ादारी कहाँ निभाए। एक तरफ इसका शौहर था जिसकी मोहब्बत इसकी रग-रग में बसती थी, और दूसरी तरफ वो था जो इसका ज़िक्र भी किसी से नहीं कर सकती थी। कमरे में सन्नाटा इतना गहरा था कि दोनों के दिल की धड़कनें एक दूसरे को सुनाई दे रही थी। रूहान ने करवट ली तो मनाहिल का सांस हलक में अटक गया। उसे लगा अब वो उसे कुछ कहेगा, मगर रूहान सिर्फ एक सर्द आह भर कर रह गया। वो इस रात को खुद को कोस रहा था और मनाहिल अपनी किस्मत को रो रही थी। वो दोनों एक ही छत तले और एक ही बिस्तर पर होने के बावजूद मीलों दूर थे। ये फासला सिर्फ जिस्मानी नहीं था, बल्कि ये इन गलतफहमियों की दीवार थी जो इनके दरमियान खड़ी कर दी गई थी। सूरज की पहली किरण कमरे की खिड़की से फर्श पर आ गिरी थी। रोहान की आँख खुली तो इसका सर बोझल था। वो करवट बदल कर मनाहिल की तरफ मुतवज्जा हुआ, जो अभी भी गहरी नींद में थी।
رات کی تمام تلخیوں کے باوجود وہ اسے اتنی معصوم لگی کہ روحان کا سارا غصہ ایک پل میں رفو چکر ہو گیا۔ اس نے رات کو جو وعدہ کیا تھا اسے یاد تھا، مگر صبح کے وقت ایک مرد کے جذبات اس کے قابو سے باہر ہونے لگے۔ وہ آہستہ سے اس کے قریب ہوا، اس کے چہرے پر الجھے بال ہٹانے لگا، پھر اس کے ماتھے پر اپنی گرفت مضبوط کی۔ مناہل، روحان نے سرگوشی کی۔ اس کی گرم سانسیں مناہل کے چہرے کو چھونے لگیں تو وہ ہڑبڑا کر جاگ گئی۔ اسے اپنے قریب روحان کو دیکھ کر ایک جھٹکا سا لگا اور وہ فوراً بیڈ سے نیچے اتر گئی۔ آپ بہت بڑے جھوٹے ہیں۔ کیا آپ کو اپنی بات یاد نہیں؟ آپ نے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ مجھ سے دور رہیں گے، مناہل نے روتے ہوئے کہا۔ اس کی آواز میں گلا تھا اور آنکھوں میں آنسو۔ وہ مزید کچھ کہے بنا روتی ہوئی باتھ روم میں جا گھسی اور دروازہ اندر سے بند کر دیا۔ روحان وہیں سخت رہ گیا۔ وہ اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ اس کے اندر کے جذبات ایک آتش فشاں کی طرح پھٹ کر باہر آنا چاہتے تھے۔ اسے اپنی ہی نقاب بیوی کے سامنے اتنی بے بسی محسوس ہو رہی تھی کہ وہ خود کو کوسنے لگا۔ وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ آخر مناہل کو کیا مسئلہ ہے۔ کیا وہ سچ میں اسے پسند نہیں کرتی یا پھر کوئی اور بات ہے جو اسے روکے ہوئے ہے؟ کچھ دیر بعد جب باتھ روم کا دروازہ کھلا تو مناہل باہر نکلی۔ اس نے پنک رنگ کی شلوار قمیض پہن رکھی تھی۔ اس کے لمبے گیلے بال اس کی کمر کو چھو رہے تھے۔ وہ بے حد حسین لگ رہی تھی۔ اسے دیکھ کر روحان کے جذبات پر ایک بار پھر حملہ ہوا۔ وہ تڑپ کر اٹھا اور ایک ہی جھٹکے میں اسے دیوار سے جا لگایا۔ مجھے سچ بتاؤ مناہل، یہ سب کیا ہے؟ کیا تم مجھے اپنا شوہر نہیں مانتی یا تم کسی اور کو پسند کرتی ہو؟ اگر ایسا ہے تو مجھے ابھی بتا دو، میں تمہیں اسی وقت فارغ کر دوں گا۔ مجھے زبردستی کا رشتہ نہیں چاہیے، روحان نے غصے اور کرب میں ڈوب کر کہا۔ مناہل کی ہچکیاں بندھ گئیں۔ اس نے روتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ وہ روحان کے کسی بھی سوال کا جواب دینے سے قاصر تھی۔ اس کی خاموشی روحان کو پاگل کر رہی تھی۔ اس نے ایک جھٹکے سے اسے چھوڑا اور خود غصے میں باتھ روم کی طرف بڑھ گیا، جبکہ مناہل صوفے پر بیٹھ کر سسکیاں لینے لگی۔ تھوڑی دیر بعد جب دونوں تیار ہو کر باہر نکلے تو روحان نے اپنی آواز پر قابو پاتے ہوئے کہا، نیچے سب کے سامنے ہمیں خوش رہنا ہے۔ کسی کو یہ معلوم نہیں ہونا چاہیے کہ ہمارے درمیان کیا چل رہا ہے، سمجھی آپ؟ مناہل نے خاموشی سے سر ہلایا۔ وہ نیچے گئی تو دونوں کے ہاتھوں میں ہاتھ تھے۔ ناشتے کی میز پر وہ سب کے ساتھ ہنس ہنس کے باتیں کر رہی تھی، جسے دیکھ کر روحان حیران رہ گیا۔ وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ یہ جو لڑکی میرے ساتھ ایک پل میں خوش نہیں رہ سکتی، وہ باقی سب کے ساتھ اتنا خوش کیسے ہو سکتی ہے۔ یہیں سے ان کے درمیان غلط فہمیوں نے ایک ختم ہونے والی داستان کا آغاز لیا۔ وقت کی تیز لہریں گزرتی جا رہی تھیں۔ شادی کو 7 دن بیت چکے تھے، مگر روحان اور مناہل کے درمیان فاصلے کم ہونے کے بجائے بڑھتے جا رہے تھے۔ گھر والوں کے سامنے ایک ہنستا مسکراتا جوڑا لگتے تھے، مگر ان کے کمرے کی چار دیواری کے اندر خاموشی کا ایک ایسا راز تھا جو روحان کی روح کو چھلنی کر رہا تھا۔ ایک رات روحان اپنے کام میں مصروف دیر تک گھر سے باہر رہا۔ جب وہ تھکن سے چور کمرے میں داخل ہوا تو کمرے کی مدھم روشنی میں مناہل بستر پر پرسکون سوئی ہوئی تھی۔ روحان آہستہ قدموں سے اس کے قریب پہنچا، اس کے بکھرے ہوئے ریشمی بالوں کو عقیدت سے ماتھے سے ہٹایا۔ اس کا چہرہ نیند میں کتنا پرسکون تھا، جیسے اسے کسی چیز کا کوئی دکھ نہ ہو۔ روحان نے جھک کر اس کے ماتھے پہ ایک ہلکا سا بوسہ دیا۔ آخر کیوں تم مجھے اتنی بڑی سزا دے رہی ہو؟ کیا میرا قصور صرف یہی ہے کہ میں نے تم سے نکاح کیا ہے؟ روحان نے سرگوشی کرتے ہوئے خود سے سوال کیا۔ اس کا دل کر رہا تھا کہ اسے اپنے بازوؤں میں بھر لے، مگر اس نے اپنا وعدہ نبھایا۔ وہ کپڑے تبدیل کیے بنا ہی اس کے پہلو میں لیٹ گیا، مگر دور۔ اس رات روحان کو نیند نہیں آ رہی تھی۔ وہ صرف مناہل کی سانسوں کی آواز سن کر خود کو تسلی دے رہا تھا۔ آدھی رات کا وقت تھا جب ایک ہلکی سی آہٹ نے روحان کی آنکھیں کھول دی۔ مناہل بستر سے اٹھ کر کھڑکی کے پاس جا کھڑی ہوئی۔ باہر چاندنی بکھری ہوئی تھی اور اس کی روشنی میں مناہل کے کندھے ہل رہے تھے۔ روحان نے غور سے دیکھا، وہ رو رہی تھی۔ اس کے رونے کی آوازیں روحان کے دل پر زخم لگا رہی تھی۔ اس سے ضبط نہ ہو سکا، وہ تیزی سے اٹھا اور اس کے پاس پہنچ گیا۔ مناہل، کیا ہوا ہے تمہیں؟ تم کیوں رو رہی ہو؟ روحان نے اسے کندھوں سے پکڑ کر اپنی طرف گھمایا۔ مناہل کی آنکھیں سرخ ہو چکی تھیں۔ آپ یہاں کیوں آئے ہیں؟ پلیز روحان، آپ یہاں سے چلے جائیں، مناہل نے ہچکیوں کے درمیان کہا۔ روحان نے اسے زبردستی اپنے قریب کرنے کی کوشش کی۔ وہ اسے گلے لگانا چاہتا تھا، مگر مناہل نے اسے زور سے دھکا دیا۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ روحان اس کے قریب آئے، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اگر وہ قریب آئے تو وہ خود پر قابو نہیں رکھ پائے گی۔ مجھے مت چھوئیں، آپ نہیں سمجھتے کہ یہ سب کتنا مشکل ہے میرے لیے، مناہل نے چیختے ہوئے کہا اور وہاں سے ہٹ گئی۔ روحان کا صبر جو اب جواب دے چکا تھا،
وہ اسے پیار سے منانے کی کوشش کر رہا تھا، مگر وہ ہر بات اسے دھتکار دیتی تھی۔ میں تم سے بہت آرام سے بات کر رہا ہوں، لیکن تم میری ہر کوشش کو ٹھکرا رہی ہو۔ آخر تم چاہتی کیا ہو؟ میری محبت کا یہ صلہ ہے؟ کیا تم مجھے ہر بار اجنبی بنا دیتی ہو؟ روحان نے تلخ لہجے میں پوچھا۔ مناہل خاموش رہی۔ اس خاموشی روحان کے غصے کو مزید بھڑکا رہی تھی۔ اس نے دوبارہ اسے بازوؤں سے پکڑنے کی کوشش کی تو مناہل نے چیخ کر ہاتھ چھڑایا اور باتھ روم میں گھس گئی۔ باتھ روم کا دروازہ بند ہوتے ہی روحان کمرے میں اکیلا رہ گیا۔ اگلے پارٹ کے لیے کامنٹ میں نیکسٹ لکھیے۔ شکریہ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اپنا ریویو ضرور شیئر کیجیے۔ اللہ حافظ۔